बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इंटरेस्ट मास्टर की जानिब से आप सबको अपने चैनल में खुश आमदीद कहता हूँ। दोस्तों, हमने इस्लामियात एमसीक्यूज़ का सिलसिला शुरू किया हुआ है और उसी सिलसिले में पार्ट 88 अपलोड कर लेते हैं। और आज नया टॉपिक ग़ज़वे खैबर से फतह मक्का तक। इससे पहले जो टॉपिक था वो सुलह हुदैबिया के बारे में ख़ुसूसन था। वो टॉपिक था ग़ज़वे खंदक से लेकर सुलह हुदैबिया तक। ये टोटल एमसीक्यू 6500 बनेंगे इंशाअल्लाह ताला। लेक्चरर, सब्जेक्ट स्पेशलिस्ट, सीएसएस, फेडरल पब्लिक सर्विस कमीशन और प्रोविंशियल पब्लिक सर्विस कमीशन के अलावा मुताल्लिका तमाम एग्ज़ाम्स के लिए मुफीद एमसीक्यूज़ हैं। तो शुरू करते हैं ग़ज़वे खैबर से फतह मक्का तक। इससे पहले जो सुलह हुदैबिया 6 हिजरी में हुआ तो दोस्तों, तो उसके वापसी पर जब नबी अलैहिस्सलाम बमान 1400 असहाबा किराम वापसी मदीना आ रहे थे तो रास्ते में सूरह फतह नाजिल हुई और सुलह हुदैबिया को फतह मुबीन कहा गया। और उस सूरह में मुसलमानों के साथ बहुत ज़्यादा खुशखबरियाँ सुनाई गई। ग़ज़वे खैबर दोस्तों यहूदियों का मरकज़ था। खैबर जो है ना, ख़ासकर खैबर। और हुआ कुछ यूँ था कि ग़ज़वे बनु कुरैज़ा और ग़ज़वे बनु नज़ीर, कुछ इस तरह जो ग़ज़वात पहले हो चुके थे यहूदियों के साथ, तो उसके आखिर में नतीजे में नबी अलैहिस्सलाम ने तमाम यहूदियों को मदीना छोड़ने का हुक्म दिया था। तो ये लोग कुछ तो शाम जाकर आबाद हुए थे और ज़्यादातर लोग खैबर में आबाद हुए। खैबर जो है ये दोस्तों मदीना के शुमाल मगरिब में 150 या 160 किलोमीटर के फासले पर वाक़ है। ये आगे आएगा तो इस पे बात जिक्र होगी दोस्तों। और दूसरा, यहूद जो थे दोस्तों वक्तन फ़वक्तन अपने मायदे के खिलाफ वर्जी कर रहे थे। यहूदियों से चूँकि मुसलमानों का मायदा हो चुका था, मिसाक़ी मदीना आपको याद होगा, मैंने काफ़ी डिटेल से उसको वजाहत की है। उसी में यहूदियों के साथ मायदे हो चुके थे और उसमें एक मायदा ये भी था कि अगर किसी के साथ जंग करने की ज़रूरत पड़े तो एक दूसरे की मदद करेंगे, खिलाफ तो कम अज़ कम नहीं लड़ेंगे एक दूसरे के। लेकिन यहूदियों ने अपनी इन मायदों की पासदारी नहीं की, वक्तन फ़वक्तन अपने मायदों को तोड़ते रहे। ख़ुसूसन ग़ज़वे खंदक में, और ग़ज़वे खंदक में तो इन लोगों ने बहुत ज़्यादा खिलाफ वर्जी की थी। तो सुलह हुदैबिया में एक शर्त थी जिसमें कुरैश के साथ मायदा था कि 10 साल तक एक दूसरे के साथ जंग नहीं लड़ेंगे। तो उसी के तहत नबी अलैहिस्सलाम कुरैश की तरफ से थोड़ा सा रिलैक्स हो गए। तो वहाँ उस तरफ से रिलैक्स हो गए, यानी वहाँ से तो यहाँ अब यहूदियों की बारी थी। अल्लाह ताला की तरफ से आर्डर हुआ, हुक्म हुआ कि खैबर पर चढ़ाई कर दो। और उसकी बुनियादी वजह यही थी कि ये यहूदी वक्तन फ़वक्तन मुसलमानों के खिलाफ साजिशें कर रहे थे। खैबर टोटल 6 किले हैं। खैबर के टोटल 6 किले हैं। नबी अलैहिस्सलाम 1600 सहाबा या फौज कह दें, उनके साथ 100 से ज़्यादा गोल्ड सवारों के साथ खैबर की तरफ चलते हुए 5 किले फतह की और आखिर में खैबर का किला जो सबसे बड़ा किला था उसका मुहासिरा कर लिया। इसमें एक किला है जिसका नाम है कमूस, जिस पर अक्सर क्वेश्चन आता रहता है दोस्तों। कमूस के बारे में अक्सर क्वेश्चन आता है, तो लिहाजा उसके बारे में थोड़ा सा आपको डिटेल से बताना चाहता हूँ कि कमूस का किला सबसे पहले नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किला नाइम पता किया और फिर कमूस का तरफ आ गया। ये कमूस का किला जो है ना, ये खैबर के किलों में निहायत मुस्तहकम था। और जब इस किले का मुहासिरा हुआ तो नबी अलैहिस्सलाम दर्द शकीका की वजह से मैदान में तशरीफ न ला सके।
اس لیے نشان دے کر ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھیجا. پہلے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھیجا. باوجود پوری جدوجہد کے قلعہ فتح نہ ہو سکا. تو یاد رکھیں پہلے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھیجا لیکن قلعہ فتح نہ ہو سکا، واپس آ گئے. دوسرے دن فاروق اعظم حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھیجا، لیکن وہ بھی پوری جدوجہد سے قتال کیا لیکن بغیر فتح کے واپس آئے. اس روز آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ کل نشان اس شخص کو دوں گا جو اللہ اور اس کے رسول کو محبوب رکھتا ہو، اور اللہ کے رسول اس کو محبوب رکھتا ہو، اور اس کے ہاتھ پر اس کو پتہ فرمائے. اب ہر شخص منتظر تھا کہ دیکھے یہ سعادت کس قصے میں آتی ہے. تمام شب اسی تمنا اور اشتیاق میں گزری. جب صبح ہوئی تو نبی علیہ السلام نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلایا. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی آنکھیں اس وقت اشوب کی ہوئی تھی. اس کو بلا کر آنکھوں کو لعاب دہن لگایا. نبی علیہ السلام نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی آنکھوں پر لعاب دہن لگایا اور دعا پڑھی. فوراً اسی وقت اس کی آنکھیں اچھی ہو گئی، گویا کبھی کوئی شکایت پیش ہی نہیں آئی تھی. اور نشان مرحمت فرمایا اور یہ نصیحت فرمائی کہ جہاد و قتال سے پہلے ان کو اسلام کی دعوت دینا اور اللہ کے حقوق سے ان کو خبردار کرنا. خدا کی قسم اگر ایک شخص کو اللہ تعالیٰ تیرے ذریعے سے ہدایت نصیب فرمائے تو وہ تیرے لیے سرخ اونٹوں سے کہیں بہتر ہے. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نشان لے کر روانہ ہوئے اور قلعہ ان کے ہاتھ پر فتح ہوا. تو یہ بات یاد رکھیں دوستوں کہ قموس کا قلعہ کس نے فتح کیا تھا؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ کے ہاتھوں فتح ہوا تھا. اب آتے ہیں تھوڑے سے کوسچن کی طرف. یہ مختصر خاکہ تھا اس دوستوں غزوہ خیبر کا. تو اب حل کرتے ہیں کوسچنز. اور یہ غزوہ خیبر کا واقعہ محرم کے مہینے 7 ہجری کا تھا دوستوں. کوسچن نمبر 1 ذرا دیکھیے، غزوہ خیبر کس ہجری سال میں رونما ہوا؟ تو اس کا آنسر ہے آپشن بی 7 ہجری میں، اور اس کے ساتھ محرم کا مہینہ بھی یاد رکھیں. کوسچن نمبر 2 کہتے ہیں کہ خیبر کا کیا مطلب ہے؟ خیبر ایک قلعے کا نام ہے. خیبر قلعہ، آپشن اے کریکٹ آپشن ہے. اور اس طرح کوسچن نمبر 3 کو دیکھیں. کوسچن نمبر 3، خیبر مدینہ سے کتنے فاصلے پر واقع ہے؟ یہ 96 میل اور یا 150 سے 60 کلومیٹر بنتے. مائل بھی یاد رکھیں اور کلومیٹر بھی یاد رکھیں. کوسچن نمبر 4 کو دیکھیں. کوسچن نمبر 4، غزوہ خیبر کی وجہ کیا تھی دوستو؟ یہ ابھی انتہائی اہم کوسچن ہے. یہ یہودیوں کی وہ سازش تھی جو مسلمانوں کے خلاف کر رہے تھے، اسی وجہ سے غزوہ خیبر واقع ہوا تھا. تو کوسچن آنسر دیکھیں، قلعہ خیبر مسلمانوں کے خلاف یہودی سازشوں کا مرکز تھا. یہ آپشن اے کریکٹ آپشن ہے اس میں. اور کوسچن نمبر 5 دیکھیں. 5 نمبر کوسچن، 7 ہجری کے کون سے ماہ میں غزوہ خیبر لڑا گیا تھا؟ یہ تو ابھی آپ کو بتا دیا کہ یہ 7 ہجری کے محرم کے مہینے میں لڑی گئی تھی. اب یہ غزوہ آپشن اے کریکٹ آپشن ہے. اور چلتے ہیں کوسچن نمبر 6 کی طرف. 6 نمبر کوسچن کو ذرا دیکھیں دوستوں. 6 نمبر کوسچن، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے غزوہ خیبر میں کن لوگوں کو لڑنے کی اجازت دی گئی؟ یہ صلح حدیبیہ سے واپسی پر جو سورہ فتح نازل ہوئی تھی تو اس میں بیعت رضوان جن صحابہ نے کیا تھا ان کے لیے خوشخبری دی گئی تھی. تو اس غزوہ میں خصوصاً اسپیشلی خاص طور پر صلح حدیبیہ والے صحابہ کرام کو اجازت دی. یہ بات انتہائی اہم ہے. آپشن ڈی کریکٹ آپشن ہے. کوسچن نمبر 7 دیکھیں. کوسچن نمبر 7، غزوہ خیبر میں مسلمانوں کا نعرہ کیا تھا؟
اس کو تھوڑا سا کنفرم کر لیں، میں نے کنفرم نہیں کیا ہے، یہ آپشن یا منصور امت آپشن سی۔ کوشچن نمبر 8 کو دیکھیں دوستو۔ کوشچن نمبر 8، غزوہ خیبر میں 100 گھوڑ سواروں کے ہمراہ مسلمانوں کی کل تعداد کتنی تھی؟ ابھی آپ کو میں نے بتایا کہ 1600۔ ایک جگہ پر 1500 کا ذکر بھی آیا ہوا ہے، لیکن زیادہ تر جگہ پر 1600 کا ذکر ہے، اور یاد رکھیں اس میں 100 گھوڑ سوار تھے۔ کوشچن نمبر 9 دیکھیں، 9 نمبر کوشچن کو دیکھیں۔ غزوہ خیبر میں کتنی مسلمان خواتین نے حصہ لیا تھا؟ 20 خواتین، جس میں نبی علیہ السلام کی بیوی مبارک ام سلمہ بھی نبی علیہ السلام کی ہمراہ تھی۔ کوشچن نمبر 10 دیکھیں، آج کی ویڈیو کا آخری کوشچن، نبی علیہ السلام کی کس بیوی زوجہ نے اس غزوہ میں نبی علیہ السلام کے ساتھ تھی؟ تو ابھی آپ کو بتا دیا کہ ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا، اور یہی ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا نبی علیہ السلام کے ساتھ صلح حدیبیہ میں بھی تھی۔ تو آج کے لیے اتنا کافی ہے دوستو، انشاءاللہ تعالی نیکسٹ اب زیادہ MCQs حل کریں گے۔ تو جن دوستوں کو ویڈیو پسند آئی، سمجھ گیا، تو پلیز چینل کو بھی سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک اور شیئر لازمی کریں۔ تھینک یو فار واچنگ۔